आप अपने बच्चों को कुरान पाक सिखा दें, बाकी सब कुछ आपके बच्चों को कुरान सिखा देगा। तो आज इस वीडियो के अंदर आप सीखने वाले हैं दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ात के साथ नूरानी क़ायदे की तख्ती नंबर 16, और इसमें जितनी भी अहम चीज़ें हैं, बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं, इंशाअल्लाह आपको बेहतरीन तरीके से तलफ़्फ़ुज़ सिखाया जाएगा। आप ख़ुद भी सीखें और अपने बच्चों को भी सिखाएँ। अगर आप ख़ुद पढ़ रहे हैं, घरों में बैठकर पढ़ रहे हैं, या मदरसे में पढ़ रहे हैं, या आपके बच्चे हिफ़्ज़ कर रहे हैं, या नाज़रा पढ़ रहे हैं, अगर आपका तलफ़्फ़ुज़ दुरुस्त नहीं, आप कुरान पाक को बेहतरीन तरीके से पढ़ना नहीं जानते, तो फिर ज़िंदगी किस काम की। इसीलिए आप ख़ुद भी सीखें और अपने बच्चों को भी सिखाएँ। अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़ज़ अहबाब, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे, और दुआ है अल्लाह पाक आप सबको हमेशा अपनी हिफ्ज़ व मान में रखे। इसमें बहुत अहम चीज़ें हैं, मद्दा भी है, शाद भी है, और 3 से 4 लफ्ज़ों को एक साथ मिलाना बड़ा अहम होता है कि बड़े-बड़े लफ्ज़ आ जाते हैं, आप या आपके बच्चे मुश्किल का शिकार हो जाते हैं कि भाई इनको कैसे मिलाना है, कैसे पढ़ना है, या आपके बच्चे पढ़ने से भागते हैं। तो इंशाअल्लाह अगर आप ये वीडियो रुक के सुन लेते हैं, पूरी तरह समझ लेते हैं, तो आपके बच्चे ज़रूर 100% मैं कहता हूँ कि वो पढ़ने में ज़रूर दिलचस्पी लेंगे, और इंशाअल्लाह खूबसूरत से खूबसूरत अंदाज़ के अंदर और तलफ़्फ़ुज़ात के अंदर वो कुरान पाक को पढ़ना सीख जाएंगे। तो चलिए बढ़ते हैं अपने सबक की तरफ। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और घंटी के बटन को भी ऑल पे प्रेस कर लें, ताकि आने वाली तमाम वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिल सके और कुरान पाक को आप इसी तरह सीखने से मुस्तफ़ीद हो सकें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले आपने यहाँ पे ये देखना है कि ये दौद है और दौद के ऊपर ज़बर है, और इनके साथ ये जो अलिफ है ये भी ग्रीन कलर में लिखा हुआ है, और ऊपर 4 अल्फ़ी मद्दा है। ये मैं पीछे मुख्तलिफ तख्तियों में आपको समझाता आ रहा हूँ, इसको 4 अल्फ़ी मद्दा कहते हैं। और आगे लाम है, लाम के अंदर ब्लैक कलर में ये अलिफ है, और इसके ऊपर शद है, और फिर उसके ऊपर 2 ज़बर हैं। पहले तो आप खुद या अपने बच्चों को इसी तरह इसको पढ़ना सिखाएं और समझना सिखाएं, ताकि उनके लिए मज़ीद आसानी पैदा हो। अब आपने इस लफ्ज़ को कैसे पढ़ना है, यानी अलिफ और मद्दा भी साथ में बोलने हैं और लाम भी बोलना है, और फिर दौद को लाम के साथ मिलाना है। तो आइए इसको सीखते हैं कि इसको कैसे पढ़ना है। हमने इसको पढ़ेंगे दौद ज़बर अलिफ मा लाम, दो ज़बर अलिफ लैन, लैन, यानी दौद का नाम लेना है, उसके बाद अलिफ और मद्दे का नाम लेना है, और उसी तरह दौद की आवाज़ को लंबा करते हुए आपने लाम के साथ मिला देना है, और एक ही साथ बोलना है। आपने लाम को अलग से नहीं पढ़ना। और फिर लाम के ऊपर 2 ज़बर हैं तो उनके ऊपर गुन्ना भी आ जाता है, जैसा कि और 4 अल्फ़ी मद्दा इसे कहते हैं जिसको 4 मरतबा अलिफ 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 कहते हुए देर लगती है। इतनी देर तक इसे लंबा करते रहेंगे। आगे पढ़ेंगे दाल ज़बर अलिफ मद, बा ज़बर बा, दा, ता 2 ज़ेर 3, दाबातिन, ये ता है, ब्लैक कलर के अंदर ये ता लिखा हुआ है। और पहले आप ये मुवाज़ना खुद भी करें और अपने बच्चों को भी इसी तरह करवाएं, वो लफ्ज़ों को समझें। दाल है, दाल के सामने अलीफ और मद्दा है, और फिर बा के ऊपर शद है, उसके ऊपर ज़बर है। शद का मतलब है कि अब हम पिछले लफ्ज़ को उस अगले के साथ मिलाएंगे, साथ में अलिफ और मद्दा भी लाजमी पड़े जाएंगे, क्योंकि वो दोनों मिल के दाल की आवाज़ को लंबा भी कर रहे हैं। फिर दाल को आगे बा अपने साथ भी खींच रहा है, वो बा के साथ भी मिलेगा। तो इसलिए इसको कैसे पढ़ना है, दाबातिन। आगे पढ़ेंगे इसको बारीक हा पढ़ेंगे, इसको मोटा हा नहीं पढ़ना, बारीक हा। हा ज़बर अलिफ मद, हा, जीम ज़बर जा, हाज्जा, काफ ज़बर का, हाज्जाका। आगे पढ़ेंगे ये बारीक हा है और साथ में अलीफ और मद्दा हैं, ये हा की आवाज़ को लंबा करेंगे, और फिर इसी तरह लंबे करते हुए लफ्ज़ को हमने जीम के साथ ऐड कर देना है। और फिर इस जीम को देखें, वाव के ऊपर जज़म आने से हमने जीम को आगे मिलाना है। तो हम लंबे करते हुए लफ्ज़ को जीम के साथ मिलाएंगे, और फिर जीम को वाव के साथ ऐड करेंगे, फिर जीम की आवाज़ फिर से लंबी कर दी जाएगी। आगे ये काफ है, काफ के ऊपर ज़बर है। तो आइए अब इसको जोड़ के साथ कैसे पढ़ेंगे आप। हा ज़बर अलिफ मद, हा,
جیم پیشوا جو، حاجو، کاف زبر کا، حاجو کا۔ اس لائن کو پڑھنے کے بعد آپ نے پھر سے پیچھے آ جانا ہے اور اس کو بنا جوڑ کے پوری لائن کو آپ نے سیکھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے؟ ضالن دابتن۔ اس کو اکثر غلطی کر رہے ہوتے ہیں بچے، یا جو میری مائیں بہنیں گھروں میں پڑھ رہی ہوتی ہیں وہ اس کو پڑھ جاتے ہیں داباتن۔ داباتن نہیں کرنا، اس کو ایک دم سے پڑھنا ہے، دال کو لمبا کرتے ہوئے ایک دم سے باہر نکالنا ہے، جیسا کہ داباتن حاجک حاجوک۔ اس کو پڑھیں گے لام زبر لا، ضاد زبر الف مد، لام پیشوا لو، لا ضالو، نون زبر نہ، لا ضالون۔ آگے پڑھیں گے واؤ کے اوپر زبر ہے اور یہ لام ہے، لام کے اوپر زبر ہے، اور یہ الف جو ہے یہ والا جو بلیک کلر میں ہے، اور سامنے والا الف اور یہ والا لام، یہ تینوں جو ہے چھوڑ دیے جائیں گے۔ ہم نے اس لام کو اس ضاد کے ساتھ ملانا ہے کیونکہ اس کے اوپر شد آ گئی ہے، اور پھر اس ضاد کو ہم نے مدہ کے ساتھ الف کے ساتھ لمبا کرتے ہوئے لام کے ساتھ ایڈ کرنا ہے، پھر اس لام کو اس یا کے ساتھ ایڈ کرنا ہے۔ یہ جو بلیک کلر میں آپ کو دکھائی دے رہا ہے اس کے اوپر جزم آ گئی تو ہم نے لام کو آگے یا کے ساتھ بھی ایڈ کرنا ہے، پھر یہ نون پڑھیں گے۔ تو آئیے اب ہم اس کو سیکھتے ہیں کہ کیسے پڑھنا ہے۔ اس کو پڑھیں گے واو زبر وا، لام زبر ضاد لد، ضاد زبر الف مد، لام زریہ لی، نون زبر نہ، والا ضالین۔ کیسے پڑھنا ہے دوبارہ سے غور سے سن لیں۔ واو زبر وا، لام زبر ضاد لد، ضاد زبر الف مد، لام زریہ لی، والا ضالین، نون زبر نہ، والا ضالین۔ آگے پڑھیں گے الف زبر آ، تا پیش تو، یہ تا ہے جو اس طرح مڑا ہوا ہے اور تا کے اوپر ایک پیش ہے، الف زبر آ، تا پیش تو، یہ بن گیا آتو۔ اس کو باریک ہا پڑھنا ہے، ہا زبر الف مد، ہا، جیم پیشوا جو، نون زریہ نی، آتو حاجونی۔ کیسے پڑھیں گے اس لفظ کو پھر سے تسلی سے سن لیں اور سمجھ لیں تاکہ آپ کو سیکھنے میں مزید آسانی پیدا ہو جائے۔ ہم نے اس ہا کو لمبا کرتے ہوئے جیم کے ساتھ ایڈ کرنا ہے، پھر جیم کے اوپر پیش سے ہم نے واو کے ساتھ ملانا ہے، اور پھر اسی طرح نون کو بھی ساتھ ہم نے ایک ساتھ بولنا ہے تاکہ لفظوں میں کوئی رد و بدل، اس کی آوازوں میں رد و بدل پیدا نہ ہو۔ تو کیسے پڑھنا ہے؟ الف زبر آ، تا پیش تو، کیا بن گیا؟ آتو۔ اب ہم یہاں سے سٹارٹ کریں گے اور یہاں تک سارا ایک ساتھ پڑھیں گے، اس طرح پڑھنے کی کوشش کریں گے تو پھر آپ کو یہ سمجھ میں آئے گا۔ ہا زبر الف مد، ہا، جیم پیشوا جو، نون زریہ نی، آتو حاجونی۔ امید کرتا ہوں یہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ اس کے بعد آپ نے پھر سے لائن پیچھے سے شروع ہو جانا ہے، اس کو بنا جوڑ کے آپ نے پڑھنا ہے۔ یہ اس طرح اگر آپ پڑھنا سیکھ لیتے ہیں تو آپ کے لیے مزید آسانیاں پیدا ہو جائیں گی، آپ کو سیکھنا آسان ہو جائے گا، آپ پڑھنے میں بھی دلچسپی لیں گے۔ لا ضالون ولا ضالین اتحاجونی۔ اب آگے چلیں گے، واو زبر وا، اور یہ لام ہے، لام کے اندر الف ہے، اب یہ آواز لمبی ہو جائے گی۔ واو زبر وا، لام زبر الف لا، والا، تا زبر تا، ہا کھڑی زبر مد، ہا،
ضاد پیش ہوا دو، ولا تحاضون، نون زبر نا، ولا تحاضون. آگے پڑھیں گے واو زبر صاد وس. اب یہ جو درمیان میں الف اور لام ہے یہ دونوں چھوڑے جا رہے ہیں اور صاد کے اوپر شد آنے سے واو کو صاد کے ساتھ ملائیں گے، پھر اس کے اوپر کھڑی زبر اور مدہ کا نام لے کے ہم فا کے ساتھ اسی طرح ملائیں گے اور پھر فا کو کھڑا بھی لمبا بھی کریں گے کیونکہ اس کے اوپر کھڑی زبر ہے اور آواز پھر لمبی ہو جائے گی. تو آئیے اب اس کو پڑھنا سیکھتے ہیں. واو زبر صاد وس، صاد کھڑی زبر مت، صاف، فا کھڑی زبر فا، والصافا، تازرتی، والصافاتی. اور جو سب سے بڑی غلطی یہاں پہ ہو رہی ہوتی ہے اس کو وصافات ہی پڑھا جاتا ہے، وصا نہیں پڑھنا، ورنہ آپ یہاں پہ سین ایڈ کر دیں گے. آپ اوپر دیکھ بھی رہے ہوں گے یہاں پہ سین نہیں ایڈ کرنا آپ نے، ورنہ یہ بہت بڑی غلطی ہو جائے گی. سواد لکھا ہوا ہے تو ہم سواد کی ہی آواز بولیں گے، وصافاتی. آگے پڑھیں گے جیم زبر الف مد جا، حمزہ زبر ا، جا. اور اب اس تا کو ہم ادھر لائیں گے، یہ صاد کے ساتھ ایڈ کرنا ہے اور پھر اس کے ساتھ الف اور مدہ ہیں، یہ لمبا کرتے ہوئے ہم خا کے ساتھ ملا دیں گے لفظ کو کیونکہ اس کے اوپر بھی شد ہے، اور پھر تا کو پڑھیں گے. تو آئیے اب اس کو سیکھتے ہیں کیسے پڑھنا ہے. جیم زبر الف مد جا، حمزہ زبر ا، جا. اور اب آگے پڑھیں گے تا زیر صاد تی، صاد زبر الف مد صا، خا زبر خا. ادھر سے اب آئیں گے تی صا خا، تا پیش تو، تی صا خا تو. اور اب جیم کی آواز ساتھ ایڈ کر لیں گے، جاءت الصاخۃ. یہاں پہ آپ نے یہ خاص دھیان رکھنا ہے، ایک تو سواد کی جگہ سواد ہی پڑھا جانا چاہیے، سین ایڈ نہیں کرنا، اور خا اس کو موٹا اور پر کر کے پڑھیں گے، اس کو صاخاتو نہیں پڑھنا، صاخاتو. اور یہاں پہ وقف کرنا ہے اگر آپ نے تو وہ کیسے کریں گے، جاءت الصاخہ، اس تا کو پھر آپ ہا میں بدل دیں گے. کیا پڑھنا ہے، جاءت الصاخہ. آگے پڑھیں گے فا زبر فا، الف زیر ای، فا ای. زال زبر الف زا، زال کو نرمی سے ادا کریں گے، فا ای زا. اس کو خاص دھیان رکھنا ہے، زا سختی سے پڑھا جاتا ہے، اس کو زا کی جگہ سے نہیں ادائیگی کریں گے، زال، زال دونوں دانتوں کے نیچے زبان آ جاتی ہے، فا ای زا. جیم زبر الف مد جا، حمزہ زبر ا، فا ای زا جاء. تا زیر تو، اس تا کو اب ہم نے تو کے ساتھ ملانا ہے اور پھر اس کو الف اور مدے کی وجہ سے لمبا کرتے ہوئے ہم نے میم کے ساتھ ملا دینا ہے کیونکہ اس کے اوپر بھی شد ہے. یہ ڈبل شد اور الف اور مدہ کی وجہ سے یہ تختی آپ کو سیکھنا تھوڑی مشکل ہے. اگر آپ اس طریقے سے جس طریقے سے میں سمجھا رہا ہوں آپ اس ویڈیو کو دوبارہ سے رپیٹ کر کر کے آپ سیکھ لیتے ہیں تو آپ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہوگی انشاءاللہ. اب ہم نے اس کو پڑھنا ہے تا زیر تو تی، تو زبر الف مد تو، میم زبر ما، تی تو ما. تو اب آپ نے اس کو کیا کرنا ہے، تا پیش لام تل، یہ بن گیا تی تو ما تل. کاف پیش با کوب، را کھڑی زبر را، کوب را. یہ جو اس طرح لکھا ہوا ہے بلیک کے اندر یہ بھی کاف ہے، ٹھیک ہے، اور یہ درمیان میں با لکھا ہوا ہے، با کے اوپر جزم آنے سے کاف پیش با کوب بنا اور آگے را کھڑی زبر را، کوب را. اب آپ نے پیچھے سے آ جانا ہے، پوری آیت اکٹھی کرنی ہے، فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى. را کو موٹا اور پر کر کے پڑھیں گے،
फिर सुन लें, फ़इज़ा जाअति त्ताम्मतुल कुब्रा। आपने इसको इस तरह सीखना है। इस तरह पूरी तख्ती को पढ़ने के बाद आपने फिर से पीछे आ जाना है और यहाँ से आपने पूरी तख्ती को बिना जोड़ के सीखना है। पहले हम जोड़ों के साथ लफ्ज़ों को सीख रहे थे, एक एक ज़बर, शद, मद, जज़म, उसके ऊपर पूरे का पूरा गौर व फिक्र था आपका और आप सीख रहे थे। अब आपने इसको ऐसे सीखना है, ضالن दाब्बतिन حاجك حاجوك لضالون ولا الضالين أتحاجوني। आपने इस तख्ती को फिर आपने इसी तरह बिना जोड़ के सीखना है। उसके बाद जो तीसरा तरीका है, आपने इसको टोकवे इनसे पढ़ने हैं, जैसा कि हाज्जक लदल्लून, इसी तरह वला तहाद्दून, इसी तरह टोकवे इनसे पढ़ें और सीखें। अगर आप इस बताए हुए तरीके से आप सीख लेते हैं तो इंशाल्लाह मैं 100% कहता हूँ कि आप खुद भी सीखेंगे और आपके बच्चे भी सीखेंगे। तो कुरान पाक जितना बेहतरीन तलफ़ुज़, दुरुस्त तलफ़ुज़ात के साथ आप सीखेंगे तो ख़ास तौर पे अपनी नमाज़ों का एहतमाम करें और कुरान पाक को बेहतरीन से बेहतरीन पढ़ने की कोशिश करें। जब आप कोशिश करने लग जाते हैं तो फिर आपके लिए अल्लाह ताला की ज़ात रास्ते आसान बना देती है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं कल की एक नई वीडियो में, तब तक दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी अमानिल्लाह।